किया था और वो भी पहुंच चुका है। خمس دقائق تصوير في هذه المنطقة، تصوير 5 minutes. السلام علیکم، ہیلو فرینڈ، کیسے ہیں جی؟ گڈ مارننگ، امید کرتا ہوں جی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم موجود ہیں جی اس ٹائم بون ہوٹل میں، اور جی ہمارا بریک فاسٹ کا ایریا ہے، اور یہاں سے ایک پورا ویو آپ لے سکتے ہیں باہر کا۔ اس سائڈ پہ سٹی ہے، سامنے گلاٹا ٹاور ہے، یہاں سے بالکل میرے سامنے اس سائڈ پہ یہ آیا صوفیہ مسجد ہے، اور سورج نکل رہا ہے، اور ساتھ میں آیا صوفیہ ہے، ماشاءاللہ بہت ہی بہترین ویو ہے یہاں پہ۔ یہ ہمارا آ گیا جی بریک فاسٹ، اور یہ دیکھ سکتے ہیں اس میں یہ تقریباً 30 سے 3 قسم کا، اور یہ اس کے ساتھ گوشت بھی ہے، اور اس کے ساتھ میٹھا بھی ہے، اور ایک بوائل ایگز ہے، اور ساتھ میں زیتون ہے، اور ان کی جو مشہور چٹنی ہے سوس بھی انہوں نے ساتھ رکھا ہوا ہے، ساتھ کھیرا ہے، ٹماٹر ہے، اور یہ 2 قسم کا بریڈ ہے، اور اس کے ساتھ ترکش ٹی۔ جی فرینڈ، ابھی ہم نے آملیٹ آرڈر کیا تھا اور وہ بھی پہنچ چکا ہے۔ الحمدللہ جی بریک فاسٹ ہو گیا ہے، اور آج ہمارا جو ٹور ہے وہ ہے پرنسس آئی لینڈ کا۔ ہم وہاں پہ 2 آئی لینڈ وزٹ کریں گے، ایک کا نام ہے بیوک کا دا، اور دوسرے کا نام فی الحال نہیں پتہ۔ جو ٹور ہم نے بک کیا ہے وہ میں نے پہلے بھی آپ کو ایک واسپورس جو ویڈیو ہے میری، میں نے وہاں پہ ایک ویڈیو لگائی ہے کہ یہاں پہ شوانا سسٹر ہیں، ہم نے ان کے ساتھ اپنا ٹرپ پلان کیا تھا، تو ان کا نمبر بھی نیچے میں نے دیا تھا، تو اگر آپ آئیں تو یہاں پہ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ وہ بالکل سلطان احمد کے ایریے میں ہی ہیں، اور ایمی نونو سے بھی وہ نزدیک ہیں۔ تو اس طرح جو ٹرپ اپنے بک کیا ہے وہی ہمیں ہمارے ہوٹل سے لے کے جائیں گے فیری تک، اور فیری سے پھر ہم جائیں گے پرنسس آئی لینڈ تک۔ تو بنے رہیں میرے ویڈیو کے ساتھ، تو انشاءاللہ آج آپ کو وزٹ کرائیں گے پرنسس آئی لینڈ کا۔ جی فرینڈ، جی ہے جی ہماری گاڑی، اور ہم بیٹھ چکے ہیں گاڑی میں، اور یہ گاڑی ہمیں لے کے جائے گی فیری تک، اور انشاءاللہ اگلا جو سفر ہے آئی لینڈ کا وہ ہم کریں گے فیری پہ۔ اور یہ ساتھ دیکھ سکتے ہیں یہ سارا سمندر ہے، اور یہاں پہ ساری فیری پارک ہوئی ہوئی ہے۔ ہم ابھی گاڑی سے اترے ہیں اور ہم جا رہے ہیں آگے، یہ ہمارا سارا گروپ ہے۔ یہاں پہ کافی زیادہ فیری پارک ہے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس سائڈ پہ بھی ہے، اس سائڈ پہ بھی، لیکن ہماری یہ والی ہے۔ اور یہ جی فیری کا روف ہے، فیری کا چھت ہے، یہاں سے بہت ہی پیارا ویو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سائڈ پہ یہ ٹیبل سب بنایا ہوا ہے انہوں نے، اور ساتھ اس کے چیئر لگی ہوئی ہیں دونوں سائڈ پہ، اس سائڈ پہ بھی ہے اور اس سائڈ پہ بھی۔ اور یہ بالکل میرے سامنے یہاں پہ یہ سلمانیہ مسجد ہے، میں نے ایک ویڈیو بھی بنائی ہوئی ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ سلمانیہ مسجد کی ایک بڑی ہسٹری ہے، اور اس کے ساتھ یہ سامنے گلاٹا ٹاور ہے۔ زخم پہ زخم،
کے جی اپنے لہو گون I visit Bursa and Sogod, Kapudesia, Pamukkale, Konya and everything. एक कौवा भी हमारे साथ जा रहा है कहता है हमने भी प्रिंसेस आइलैंड में हम प्रिंसेस आइलैंड की तरफ जा रहे हैं तो हमारे सामने यहाँ पे दो जहाज बैरी जहाज नजर आए हैं और ये हैं जी तुर्किश नेवी के तो इनके ऊपर तुर्किश जो है ना वो फ्लैग भी लगा हुआ है माशाल्लाह समुद्र में एक देखने के लिए बहुत खूबसूरत नज़ारा मिला है जैसे जैसे हम प्रिंसेस आइलैंड की तरफ जा रहे हैं और हमें यहाँ धुंधले धुंधले आइलैंड नजर आ रहे हैं पानी की लहरें फेरी के साथ टकरा रही हैं जिससे शोर भी पैदा हो रहा है और बहुत ब्यूटीफुल व्यू भी बन रहा है हम नीचे आ गए फेरी के और ये हमारे पीछे भी ग्रुप आ रहा है और ये हमारे आगे भी ग्रुप चल रहा है और हम जहाँ उतरे हैं इसका नाम है जी हिना आइलैंड हम थोड़ी देर यहाँ विजिट करेंगे हमें मिले हैं 50 मिनट और हमको इसको घूम के थोड़ा विजिट करके हमने 50 मिनट के बाद यहाँ ही आना है और यहाँ से हमने फिर दोबारा बैठना है और जाना है प्रिंसेस आइलैंड جمع هاوس نقرب انا جمع اقرب علي ضربوا روحكم شوي بالزواج مره ثانيه ما بقول ايوه تونس الشباب التونسي مظلوم 100% الشباب التونسي فقط ये हमारा गाइड है हमें कोई समझ नहीं आ रही इस जजीरे पे माशाल्लाह बहुत खूबसूरत डिज़ाइन के घर बने हुए हैं जैसा कि आप देख सकते हैं और इनमें जो कलर है वो भी डिफरेंट है इसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं माशाल्लाह ये बहुत ही साफ़ सुथरी जगह है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ग्रीनरी भी है और पीछे और कलर के घर थे यहाँ पे और कलर की बिल्डिंग है लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल साफ تعني جزيرة الحنة وعدد الصبايا تعرفون شو كلمة الحنة صح؟ شوف وين جاي؟ شو؟ تري مساء الخير متابعين مساء الخير متابعين خليل العراقي من قلب الحدث ومن جزيرة الحنة بتاريخ
12 22 راح نشوف جروباتنا كيف نستمتع ويانا ونسمع وين جاي وين جاي تبع يا اول باول من الاول النهار 1 2 3 जी फ्रेंड, प्रिंसेस आइलैंड का दूसरा पार्ट देखने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकन लाजमी दबा दें ताकि नेक्स्ट आने वाला पार्ट आप तक पहुंच सके। तो उम्मीद करता हूं ये पार्ट आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। वीडियो मेरी को लाइक कर दें, शेयर कर दें। इंशाल्लाह मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट पार्ट में। ओके, हाफिज़।